हमारे चार भाई बेंजामिन मुश्ताक, शहजाद पीटर, शकील गुलजार, रॉबिन्सन मंजूर आर्चडायोसिस ऑफ कराची के लिए और वारिस अरशद क्वेटा प्रीफेक्चर के लिए कहानत का सैक्रामेंट हासिल करेंगे। आपसे गुजारिश है कि इस इबादत में हमारे पांच भाइयों के लिए खास दुआ करें। हमारी आज की इबादत पुरमायनी पुर रौनक उस वक्त साबित होगी जब हम इसमें बड़ी तवज्जो इत्मीनान और संजीदगी से हिस्सा लेंगे। Thank you.
سلامتی آپ کے ساتھ. آئے میرے عزیزوں، اس عبادت میں شریک ہونے کے لیے اب ہم اپنے دلوں کو تیار کریں. فروتنی کے ساتھ ہم اپنے سروں کو جھکائیں، خداوند کے حضور میں یہ محسوس کرتے ہوئے کہ ہم سب گناہگار ہیں، ہمیں خدا کی رحمت اور معافی کی ضرورت ہے. میں قادر مطلق خدا اور آپ سب کے سامنے اقرار کرتا ہوں کہ میں نے اپنے گناہوں، گناہوں کی قادر مطلق خدا ہم پر رحم فرمائے، ہمارے گناہوں کو معاف کرے اور ہمیں ہمیشہ کی زندگی میں داخل کرے. ہم بھی اپنے دلوں کو صاف کر کے تیرے آگے پیش کیے جائیں.
اسی مسیح خداوند کے وسیلے سے جو تیرے ساتھ روح القدس کی وحدانیت میں ہمیشہ سے ہمیشہ تک زندہ رہتا اور سلطنت کرتا ہے. عبادت کے اس حصے میں ہم خدا کا پاک کلام سنیں گے. بڑی سنجیدگی کے ساتھ ہم خدا کے پاک کلام کو سنیں.
उसका दूसरा बाब 14वीं आयत से 18वीं आयत तक। ऐ भाइयों, जबकि सब फर्जंद खून और गोश्त में शरीक होते हैं, इसी तरह वो खुद भी उनमें शरीक हुआ ताकि मौत के वसीले से उसको तबाह करे जिसे मौत पर इख्तियार हासिल था, यानी शैतान, और ताकि उनको छुड़ा ले जो उम्र भर मौत के डर से गुलामी में गिरफ्तार रहे। वो दर हकीकत फरिश्तों के दस्तगीरी नहीं करता बल्कि इब्राहिम की नस्ल की दस्तगीरी करता है। इस सबब से लाजिम था कि वो हर बात में अपने भाइयों की मानिंद बने ताकि वो खुदा के पास उम्मत के गुनाहों का कफारा करने के वास्ते एक रहम दिल और अमानतदार काहने आजम ठहरे, क्योंकि जिस सूरत में उसने खुद आजमाया जाकर दुख उठाया है तो वो उनकी भी मदद कर सकता है जो आजमाइश में पड़ते हैं। पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद आप सबके साथ हो। हमारे खुदावंद यीशु मसीह की जिंदा खुशखबरी मुकद्दस लूका के मुताबिक। मुकद्दस लूका की अंजील उसका दूसरा बाब और उसकी 22वीं आयत से लेकर 32वीं आयत तक। उस पर जब मूसा की शरीयत के मुआफिक उनकी तहारत के दिन पूरे हो गए तो वो उसे यरूशलम में लाए ताकि उसे खुदावंद के आगे हाजिर करें, जैसा कि मूसा की शरीयत में लिखा है, हर एक पैदोठा बच्चा खुदावंद के लिए मखसूस ठहरेगा और ज़बीहा लाए, यानी उंगलियों का एक जोड़ा, कबूतर के दो बच्चे, जैसा खुदावंद की शरीयत में लिखा है। और देखो, यरूशलम में एक शमाऊ नामी आदमी था, वो रास्तबाज और दीनदार और इसराइल की तसल्ली का मुंतजिर था और रूहुल कुदुस उस पर था। उसे रूहुल कुदुस से आगाही हुई थी कि जब तक तू खुदावंद के मकसूद को ना देख ले
شرعی فرائض ادا کرے، تو اس نے اسے گود میں لیا اور خداوند کی حمد کر کے کہا، اے مالک، تو اپنے قول کے مطابق اب اپنے بندے کو ہم سے رخصت کر، کیونکہ میری آنکھوں نے تیری نجات دیکھ لی ہے جو تو نے سب امتوں کے روبرو تیار کی ہے، غیر قوموں کے لیے انکشاف کر دوں اور اپنی امت اسرائیل کا جلا دوں۔ انجیل مقدس کے وسیلہ سے ہم سب کی خطائیں معاف کی جائیں۔ اب کاہلانہ تقرر کی پاک رسومات شروع ہوگی۔ اس میں سب سے پہلے عزت معاف جوزف کوٹس امیدواروں سے دریافت کریں گے کہ کیا وہ اپنی آزاد مرضی سے اس خدمت کو قبول کر رہے ہیں۔ ہمارے وہ ڈیکن بھائی جن کو پاک خدمت کا سیکرامنٹ دیا جائے گا سامنے لائے جائیں۔ ڈیکن شکیل گلزار، ڈیکن رابنسن سیمبل، میں حاضر ہوں۔ ڈیکن وارث ارشد، ڈیکن بینجمن مشتاق، میں حاضر ہوں۔ ڈیکن شہزاد پیٹر، میں حاضر ہوں۔ اپنی آزاد مرضی سے ایک قدم اور آگے بڑھیں۔ اے خداوند، ہم حاضر ہیں، ہمیں
آپ مومنین اور دانشوں کے حافظ ہیں، اگر آپ اپنے ان بھائیوں کے اس پاک پودے پر صدقہ ہونے سے پہلے کچھ کہنا چاہتے ہیں تو اب وقت ہے کہ آپ بول سکتے ہیں۔ اب میں ویری ریورنڈ فادر صالح دائیور کو دعوت دوں گا کہ وہ یہاں آ کر ان تحقیقات کے مطابق جو انہوں نے پانچ شماس کے ریکٹرز اور مومنین سے کی ہیں گواہی دیں۔ بزرگ مصطفی، میں نے ان پانچوں ڈیکنز صاحبان کے بارے میں سیمنری لاہور اور کرائسٹ دی کنگ سیمنری کراچی کے ریکٹرز اور ڈین آف اسٹڈیز جن کی نگرانی اور سرپرستی میں انہوں نے اپنی کاہنانہ تربیت حاصل کی ہے، اور آج ڈائسس آف کراچی میں جن جن پیرشز میں پاسبانی تربیت حاصل کی ہے ان کے پیرش پریسٹ اور ان کے اسپرچل ڈائریکٹرز اور پھر چند ماہ سے فادر آرتھر چارلز انہیں اس ساکرامنٹ کے لیے تیار کرتے رہے۔ ان سب سے اچھی طرح تحقیقات کرنے کے بعد میں بڑی خوشی اور شادمانی سے یہ گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے یہ پانچوں ڈیکنز اس لائق ہیں کہ انہیں کہانت کے عہدے پر فائز کیا جائے۔ میں ان فرزندوں کو اور ان کے اہل خاندان کو نکھرانے کو اور آپ مومنین کی سفارش اور اپنے معاون بھائیوں کی خواہشات کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے ان فرزندوں کو کہانت کی خدمت کے لیے قبول کرتا ہوں۔ جماعت مل کر بولے، خداوند کا شکر ہو، خداوند کی حمد و تعریف ہو۔ خداوند اب بشپ صادق اپنے چوپانی پیغام میں کلیسیا اور شماس بھائیوں سے مخاطب ہو کر کہانت کے ساکرامنٹ کی روحانیت اور اہمیت پر روشنی ڈالیں گے۔ مسیح میں میرے عزیز بھائی اور بہنوں، تقریباً پانچ ہفتے پہلے ہم نے بڑی دھوم دھام سے خدا کرسمس کی پیدائش کی منائی، کرسمس یعنی کہ آنے والا مسیحا آ گیا ہے، وقت پورا ہو چکا ہے اس کی آمد کی، اور اب چرواہوں نے اسے دیکھ لیا، دھوم سے مجوسی بھی آئے۔ لیکن ایک اور بھی عید ہے کلیسیا کے کیلنڈر میں جسے ہم شاید اتنی اہمیت نہیں دیتے، اور وہ ہے آج کی عید۔ خداوند یسوع مسیح کا ہیکل میں نظر کیا جانا، آپ سوچیں گے شاید اس میں کیا خاص بات ہے۔ لکھا ہے کہ موسیٰ کی شریعت کے مطابق مریم اور یوسف بچے یسوع کو ہیکل میں نظر کرتے ہیں۔ چاہیے کہ ہم اس بات کو اچھی سمجھ لیں، مسیح آ چکا ہے، حضرت موسیٰ کی شریعت جس کے مطابق یہودی قوم چلتی رہی بنی اسرائیل، اسی شریعت کے مطابق مسیحا کو، بچے یسوع کو ہیکل میں لایا جاتا ہے۔
ہیکل یہودیوں کے لیے ایک نہایت مقدس اور اہم جگہ دی، بلکہ آج سے تقریباً 2000 سال پہلے سن 70 میں رومیوں نے اس پاک ہیکل کو اٹھا دیا۔ آج تک 2000 سال کے بعد بھی یہودی جاتے ہیں، یروشلم جاتے ہیں، اور وہ صرف جو ایک دیوار رہ گئی اس اصل ہیکل کی، اس پر جا کر روتے ہیں، ماتم کرتے ہیں اور دعا کرتے ہیں خداوند مسیحا کو بھیج، کب ہماری ہیکل دوبارہ بنے گی، وہ پاک جگہ جہاں ہم تیری موجودگی کو محسوس کرتے تھے۔ میں خوش ہویا جب میں نے آخر لگے اس طرح زبور ملی کہ آؤ یہ ہوگا دیکھنا چاہیے، ہیکل ہی کوئی نہیں۔ ہمارے لیے ہیکل کہاں ہے، کدھر؟ یسوع کے ہیکل میں پیش کیے جانے سے پرانا عہد کا وعدہ پورا ہو چکا ہے۔ اب سے یہ بچہ جو ہیکل میں لایا گیا ہے یہ ہمارے لیے ہیکل ہے، وہ عمارت نہیں جہاں خداوند خدا کی موجودگی بنی اسرائیل محسوس کرتی، لیکن اب خدا کا کلمہ مجسد ہوا ہمارے درمیان رہا اور اس کا نام خدا ایمانوئل، خدا ہمارے ساتھ۔ جہاں یسوع ہے وہاں خدا کی موجودگی۔ یسوع نے خود کہا جب اس نے ہیکل کی صفائی کروا لی، ان خرید و فروخت کرنے والوں کو بھگا دیا ہیکل سے، جب اس نے کہا کہ تم اس ہیکل کو ڈا دو تو 3 دن کے بعد میں اسے اس ہیکل کو ڈا دو تو 3 دن کے بعد میں پھر اسے تعمیر کروں، یہودیوں کو بات سمجھ نہیں آئی کہ وہ اپنے بارے میں بات حیران ہو گئے کہ کیا کہہ رہے ہیں، یہ کفر پکڑ۔ 40 سال لگے ہیں اس ہیکل کو بنانے میں اور یہ کہہ رہے ہیں اس کو ڈا دو تو میں اسے بنا دوں۔ وہ اپنے جسم کی بات، یسوع ہمارے لیے ہیکل، وہ ہمارے لیے اس میں پوائنٹ ہے، ایک عمارت نہیں۔ یہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے، اور میرے عزیز بننے والے کاہن بھائیوں یہ یاد رکھیں کہ کاہن کی کیا اہمیت ہے ہمارے، نہ صرف نظر چڑھانا یا قربانی چڑھانا، بلکہ یسوع اب ہمارے لیے کاہن اعظم ہے۔ یسوع چرواہا بھی ہے لیکن یسوع برا بھی ہے۔ یوحنا اسباگی نے کہا وہ دیکھ خدا کا برا، کیا مطلب؟ وہ جو دنیا کے گناہوں کو اٹھا لے جائے۔ یسوع کاہن بھی ہے اور یسوع وہ قربانی بھی ہے، برا بھی ہے، جو کاہن پرانے زمانے کے کاہن ذبح کر کے چڑھاتے تھے خدا کے۔ تو جب آپ کاہن بننے کو ہیں، یاد رکھیں آپ نے نہ صرف مومن کے سامنے دعا کرنی ہے، آپ نے یسوع کی قربانی کو دوبارہ اس دار چڑھانا ہے، آپ نے خدا یسوع مسیح کے اس فرمان کو کلیسیا کے ساتھ پورا کرنا ہے کہ میری یاد نہیں کیا، یہ میرا بدن ہے، یہ میرا خون ہے، میں تمہارے لیے قربان ہوا۔ کہتے ہیں کہ یہ ہم کہتے ہیں کہ یہ خدمت کا سیکریمنٹ ہے، غلط نہیں ہے لیکن کافی نہیں ہے۔ کہانت صرف خدمت کا سیکریمنٹ نہیں ہے، یہ قربانی کا سیکریمنٹ ہے۔ آپ سامنے کلیسیا کے سامنے آئے ہیں، خدا کے گھر میں آئے ہیں، اپنے آپ کو، اپنی زندگی کو قربان کرنے کے لیے، کیونکہ یسوع چرواہا تھا اور یسوع نہ صرف چرواہا اور وہ جو اپنے آپ کو پاسٹر کہتے ہیں، پاسٹر کا مطلب ہوتا ہے چرواہا لاطینی میں، جو اپنے آپ کو یسوع کا پاسٹر کہتے ہیں، ان کو یاد ہونا چاہیے کہ یسوع صرف چرواہا نہیں تھا، یسوع نے کہا اچھا چرواہا میں ہوں اور اچھا چرواہا اپنی جان بھیڑوں کے لیے قربان کرتا ہے، اس کے لیے آپ بلائے گئے ہیں۔ پھر
خدمت کرنے والے تو بہت ہیں کلیسیا میں اور خدمت تو طرح طرح کی ہے. ابھی آپ ڈیکن ہیں, ابھی کاہن بنی, اس کا مطلب آپ اپنے آپ کو مکمل طور پر کلیسیا کے لیے جان دینے کے لیے تیار کیا, صرف اور صرف خدمت کی. یہ پاک دامنی اس کا مطلب کیا ہے کہ ہم اپنے فیملی وغیرہ کو چھوڑتے ہیں, اس کا مطلب کیا کہ ہم انہیں پیار نہیں کرتے. ابھی آپ نے اپنے والدین سے اجازت دی, ان کی برکت لے کر سامنے آئے اور خدا کو کہا دیکھ میں حاضر ہوں. حاضر کہیں گے تاکہ دوبارہ واپس باتیں نہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم جان دینے تک وفادار رہیں گے. نکاح بھی سیکرمنٹ ہے, میاں بیوی بھی وعدہ کرتے ہیں خدا کے سامنے دوسرے کے وفادار رہیں گے مرتے دم تک. آپ بھی اسی طرح وعدہ کر رہے ہیں کہ ہم نہ صرف وہاں بنیں گے پاسٹر بنیں گے, یسوع کی طرح وہ ہمارا ماڈل ہے جس نے اپنے آپ کو بات کی, کاہن بھی اور نذرانہ. آپ اپنے آپ کو نظر کر لیں, اے خدا میری زندگی لے لیں, میں بھیڑوں کی خاطر کسی کی خاطر میں مرنے کے لیے بھی تیار ہوں جیسے ہمارا اچھا جبہ یسوع نے کیا. یہ یاد کاہن ہونے کا مطلب کیا, کلیسیا کے لیے جان دینے اور ساتھ ہی یسو نے ہمیں سکھایا, یسو نے ہمیں بتایا کہ یہی کیا کرو, جب تک وہ دوبارہ نہ آئے ہم وہی کرتے جائیں گے جو اس نے ہمیں کہا. میں نے اس کہانیوں کو سنا کہ ہاں جی کبھی کبھار بات بات کبھی کبھار نہیں پھر سے کہ آپ روز بات بات پانی چڑھانا ہے یاد رکھتے ہوئے کہ آپ اپنے آپ کو بھی یہ کہ کتاب یسوع مسیح کے عہد میں لایا ہے, اس کا مطلب پرانا عہد اب مکمل ہو گیا ہے, اب نیا دور شروع ہو رہا ہے. وہ بزرگ شماؤ جو عہد میں تھا آج کی کتاب چیز میں لکھا ہے کہ روح کی ہدایت سے اس نے کہا کہ اب میں نے خدا کی نجات کو دیکھ لیا اور آگے کیا لکھا ہے, غیر قوموں کے لیے نور. یعنی کیونکہ یہودیوں کا تصور یا خیال یا ایمان یہ ہے کہ وہ جو بھی قوم ہیں اور باقی جو ہے وہ غیر قوم ہم سے ابھی بھی وہ ایسے ہی سوچ اور روتے ہیں کہ ہمارا ہے کہ کیا کب دعوت مسیح کو بھیجے گا, مسیح نہیں آئے یا دعوت سے بھیجے گی. ہم مسیحی ہیں, ہم کہتے ہیں مسیح آپ نہ صرف آیا بلکہ تمہارے لیے قربان ہوا زندہ ہوا پھر آئے گا احمد ثانی, اور ہم نے یہ پرچار کرنا یہ خوشخبری ہم نے دینا, اس کے لیے ہم جان کر بات نہ صرف خدمت آج کی کل کی یعنی مکمل طور پر ہماری پوری زندگی خدمت کی خدمت ہونی چاہیے. یہ آئیڈیل ہے, جب میں یہ کہہ رہا ہوں میں نہیں کہنے کا مطلب نہیں کہ میں کرتا ہوں, یہ ہمارا آئیڈیل ہے. ہم نے اس یسوع کی طرف دیکھا, اب یہ نیا دور ہے, اس میں کہاں ہے جہاں بھی ہم یسوع کو حاضر ہوتے ہیں اس پاک ماس اس یوکرسٹ کے ذریعے جس میں تمام امید شامل ہو جائے کلیسیا میں جمع ہو بلائے ہوئے لوگ, ہم بلائے ہوئے لوگ کلیسیا کا مطلب یہی ہے یسوع ہمیں بلاتا ہے اور اسی کے ذریعے اور اسی کے ساتھ اسی میں ہم خدا باپ کو ہم کی ہم کو تعریف کرتے ہیں اور ہم اپنے دلوں کو قربان کرتے ہیں. یہ آپ سمجھیں کہ آپ کیا کر رہے ہیں, یوکرسٹ ہے کیا, آپ نئے دور کے کرو پرانے زمانے میں جانوروں کو قربان کرتے ہیں, ابھی آپ نے وہ کرنا ہے جس میں آپ نے کرنا ہے. یہ آپ کا وعدہ ہوگا کلیسیا کے سامنے, اپنے عزیز و اقارب کے سامنے اور خدا کے سامنے. تو میرے عزیز و میں آپ کو کہانی کی برادری میں ہم کہتا ہوں چند لمحوں کے بعد جب آپ کاری بنیں گے آپ کے عزیزوں اور کلیسیا کی دماغ سے یاد رکھیں میرے عزیزوں, آپ ہمیشہ ہمیشہ
اپنے کاہنوں کے لیے دعا کرے. جب میں کاہن کہتا ہوں میں اس میں بشپس کو بھی انکلوڈ کرتا ہوں, کیونکہ ہم آپ جیسے انسان ہیں, آپ ہی میں سے ہم چنے گئے. تو اگر آپ غلطی کرتے ہیں تو ہم بھی غلطی کر سکتے ہیں اور کرتے بھی ہیں. تو اپنے کاہنوں کو ہم ان کے لیے ہمیشہ دعا کریں. ہمارا فرض ہے آپ کے لیے دعا کرنا, ہمارا فرض ہے آپ کے سیکرمنٹ آپ کو دینا, ہمارا فرض ہے کہ یہ خاص عمدہ قربانی آپ کے یہ دن میرے عزیز بھائیوں بہت بہت مبارک ہو. اور یہ یاد رکھیں کہ ایک مقدس دن ہے جسے آپ نے ہمیشہ یاد رکھا ہے کہ یسوع نے مجھے بلایا, میں نے سب کے سامنے ہاں کہا ہے, میں وفادار ہمیشہ رہوں گا. اور اس کہانی کے لیے خدا آپ سب اور آپ کے پورے خاندان بہت بہت مبارک. عزیز بھائی اور بہنوں, اس سے قبل کہ ہمارے شماز بھائی کلیسیا میں کاہن مقرر کیے جائیں, فضیلت معاف ایک مرتبہ پھر ان سے اعلانیہ سوال جواب کریں گے. پیارے سنتوں, اس سے پہلے کہ آپ پاک خدمت کا سیکرمنٹ حاصل کریں, یہ مناسب ہوگا کہ آپ پوری جماعت کے سامنے جو پوری کلیسیا کی نمائندگی کرتی ہے اس بات کا ان کے سامنے اعلانیہ اظہار کریں کہ کیا آپ واقعی کہانت پاک خدمت قبول کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. کیا آپ کہانت کے درجے پر مقرر ہو کر روح القدس کی ہدایت سے خداوند کے بدلے کی پاسبانی کے لیے بشپ صاحبان کے ساتھ شریک کار اور کاہن کے فرائض پابندی اور مستقل مزاجی سے ادا کرنے پر آمادہ رہیں گے؟ خدا کے جلال اور مسیح کی امت کی مقدس کے واسطے مسیحی بیدوں کی جتنی رسمیں ہیں کیا آپ ان کو دینداری اور عقیدت کے ساتھ اس طریقے سے ادا کریں گے جس شکل میں یہ بید ہمیں سونپے گئے ہیں؟ کیا آپ کلام پاک کی منادی کرنے پر آمادہ ہیں؟ نیز کیا آپ لائق طور پر اور دانائی کے ساتھ انجیل جلیل کی بشارت اور کیتھولک عقیدے کی منادی کیا کریں گے؟ جانشینوں کے تابع رہیں گے اور ان کا احترام کریں گے؟
میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں آپ کا اور آپ کے جانشینوں کا احترام کروں گا اور ہمیشہ تابع رہوں گا۔ کیا آپ وعدہ کرتے ہیں کہ آپ میرے اور میرے جانشینوں کا تابع رہیں گے اور ان کا احترام کریں گے؟ میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں آپ کا اور آپ کے جانشینوں کا احترام کروں گا اور ہمیشہ تابع رہوں گا۔ کیا آپ وعدہ کرتے ہیں کہ آپ میرے اور میرے جانشینوں کے تابع رہیں گے اور ان کا احترام کریں گے؟ میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں آپ کا اور آپ کے جانشینوں کے تابع رہوں گا اور ان کا احترام کروں گا۔ خدا نے آپ میں نیک کام شروع کیا ہے، وہی اسے پورا کرے۔ آمین۔ اب پانچوں شماس روئے دے سینا ہوں گے اور ہم سب کوائر کے ساتھ مل کر مقدسوں کی سفارش چاہیں گے۔ عزیزو، ہم قادر خدا سے دعا کریں کہ وہ اپنے ان بندوں کو کثرت سے فضل اور برکت عطا فرمائیں۔ اس کے لیے ہم مقدسوں کی سفارش چاہیں گے۔ ہو سکتے ہیں، پلیز کتنے ہو جائیں۔ تعلیم کے لیے